آئیے سیکھیں عربی بولنا. بھاگ نمبر 2. انت وین سکن، انت وین سکن یعنی تمہارا، تم کہاں رہتے ہو. انت وین سکن تم کہاں رہتے ہو. انا سکن مکہ، میں مکہ میں رہتا ہوں. انا سکن مکہ، میں مکہ میں رہتا ہوں. انا سکن مکہ، میں مکہ میں رہتا ہوں. انت ایس سگل سوی، انت ایس سگل سوی تم کیا کام کرتے ہو. انت ایس سگل سوی تم کیا کام کرتے ہو. انا سگل سریکا، میں کمپنی میں کام کرتا ہوں. انا سگل سریکا، میں کمپنی میں کام کرتا ہوں. انا، انا یعنی میں، سگل معنی کام، سریکا، سریکا معنی کمپنی. انا سگل سریکا، میں کمپنی میں کام کرتا ہوں. انا سگل سواگ، انا سگل سواگ یعنی میں ڈرائیونگ کرتا ہوں، میں گاڑی چلاتا ہوں، یعنی دونوں ہوتا ہے اس کے اندر. انا سگل سواگ، میں گاڑی چلاتا ہوں، میں ڈرائیونگ کرتا ہوں، دونوں آ جاتا ہے اس کے اندر. سگل، سگل یعنی کام، سگل کام. ایس، ایس معنی کیا، ایس فی یعنی کیا ہے، فی معنی ہے. ایس فی کیا ہے، ایس فی کیا ہے. سوی معنی کرنا، سوی یعنی کرنا. سنو، سنو معنی کیا، سنو معنی کیا. سنو سوی یعنی کیا کر رہے ہو. سنو سوی کیا کر رہے ہو. انا سنو سوی، میں کیا کروں. انا سنو سوی، میں کیا کروں. انا سنو سوی، میں کیا کروں. انا سوی، میں کروں. انا سوی، میں کروں. انت سوی، انت سوی تم کرو. انت سوی تم کرو. انا معافی سوی، انا معافی سوی میں نہیں کروں گا. انا معافی سوی میں نہیں کروں گا. انت رو، انت رو تم جاؤ. انت رو تم جاؤ. انت رو تم جاؤ. انا معافی رو، انا معافی رو میں نہیں جاؤں گا. انا معافی رو میں نہیں جاؤں گا. الہین ابھی، الہین ابھی، الہین ابھی بعدین بعد میں، بعدین بعد میں، بعدین بعد میں. قبل
قبل یعنی پہلے، قبل پہلے، قبل پہلے. اليوم، اليوم آج، اليوم آج، اليوم آج. بخرا، بخرا کل، بخرا کل، بخرا کل. بعد بخرا پرسوں، بعد بخرا پرسوں، بعد بخرا پرسوں. اکل، اکل یعنی کھانا، اکل کھانا، اکل یعنی کھانا. لذیذ سوادشت، لذیذ سوادشت، لذیذ سوادشت. ہیلو یعنی خوبصورت، ہیلو خوبصورت، ہیلو خوبصورت. فوک، فوک معنی اوپر، فوک اوپر. تحت نیچے، تحت نیچے، تحت نیچے. صوف یعنی دیکھ، صوف یعنی دیکھ یعنی دیکھو، صوف یعنی دیکھ یعنی دیکھو. سکر، سکر یعنی بند، سکر یعنی بند، سکر یعنی بند. مفتوح یعنی کھلا، کھلا ہوا ہے. مفتوح کھلا، کھلا ہوا ہے، اس کا دونوں مطلب بنتے ہیں. مفتوح یعنی کھلا، مفتوح کھلا ہوا. غفل، غفل یعنی لوک، تالے کو بھی کہتے ہیں غفل، اور تالا لگا ہوا ہے اس کو بھی غفل کہتے ہیں. جیسے گیٹ بند ہے، تالا لگا ہوا ہے، تو ہم کہیں گے باب غفل، باب غفل. باب معنی گیٹ یعنی لوک ہے، باب، باب معنی گیٹ دروازہ، باب یعنی گیٹ دروازہ، باب یعنی گیٹ دروازہ. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور آگے بھی ہمارا ویڈیو دیکھیں عربی سیکھنے کے لیے.